बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले खबर आपको दें, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का केपी में सैलाब मुतासिर इलाकों का दौरा। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने स्वात, बुनेर, शांगला, स्वाबी के मुतासिर इलाकों का दौरा किया। वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ को इमदादी सरगर्मियों पर ब्रीफिंग दी गई। इस पर बात करेंगे डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक हमारे साथ हैं। सर, बताइएगा दौरे से मुतालिक। आज ही वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सैलाब के मुतासरा इलाके जो केपी के हैं उनका दौरा किया। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने स्वात, बुनेर, शांगला, स्वाबी का दौरा किया। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल को सैलाब ज़दा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों पर तफसीली तौर पर ब्रीफिंग दी गई और वफाकी हुकूमत और पाक फौज की तरफ से जो सूबाई सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं, उस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म का ये कहना था कि ये इक़दाम जारी रहेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने इस मौके पर यह भी कहा कि वफाक की तरफ से सूबे के साथ भी ताउन जो है वो जारी रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने सैलाब से मुतासरा शहरियों से इज़हार हमदर्दी और इमदादी कार्रवाइयों को जो इमदादी कार्रवाइयों के लिए जो कारकुन किरदार अदा कर रहे हैं उनको भी खिराजी तहसीन पेश किया। इस मौके पर मुतासरा इलाकों में बहाली के लिए तमाम दस्तियाब कौमी वसाइल बरूकार लाने के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने एक यकीन दहानी भी कराई। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा कि आबी गुजरगाहों पर तजावुज़ात और नाजायज़ जो कानूनी है उसकी वजह से बड़ी तबाही हुई है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को गैर कानूनी सरगर्मियों के लिए एक सख्त रियासती मौक़िफ़ जो है वो अपनाना है। वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा कि यकीनी बनाएंगे कि कोई भी कानून से बालातर नहीं है। उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ ने इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ फौजियों, पुलिस एहलकारों से बातचीत भी की इस मौके पर, जबकि सैलाब ज़दा ख़ानदानों की बहाली के लिए फील्ड मार्शल ने वादे किया कि पूरी तनदेही के साथ जो है वो काम जारी रखा जाएगा। फील्ड मार्शल ने यह भी कहा कि अपने हम वतनों के तहफ़्फ़ुज़ और बहाली के लिए फौजी दस्ते सिविल इंतजामिया के साथ मिलकर काम करते रहेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने सैलाब में जा बहक होने वाले शहरियों के लिए फातह खानी भी की, जबकि सैलाब ज़दा इलाकों के दौरे के मौके पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जो है वो इस्तकबाल किया। ठीक है, अजहर फारूक हमारे साथ मौजूद हैं, तफसीलें आगाह करें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का केपी में सैलाब मुतासिर इलाकों का दौरा। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने स्वात, बुनेर, शांगला, स्वाबी के मुतासिर इलाकों का दौरा किया। वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ को इमदादी सरगर्मियों पर ब्रीफिंग दी गई, ये कहना है तर्जुमान वज़ीर-ए-आज़म हाउस का। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म ने कहा वफाकी हुकूमत और पाक फौज सैलाबी सूरत हाल से निपटने में सूबाई हुकूमत की मदद जारी रखेगी। वज़ीर-ए-आज़म का सैलाब से मुतासर शहरियों से इज़हार हमदर्दी और इमदादी कारकुनों को खिराज तहसीन। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा मुतासर इलाकों में बहाली के लिए तमाम दस्तियाब कौमी वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा आबी गुजरगाहों पर गैर कानूनी तजावुज़ात नाजायज़ कानकनी तबाही का बाइस बनी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा पाकिस्तान को गैर कानूनी सरगर्मियों के लिए सख्त रियासती मौक़िफ़ अपनाना होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा यकीनी बनाएंगे कि कोई भी कानून से बालातर ना हो। इस मौके पर आर्मी चीफ ने कहा सैलाब ज़दा ख़ानदानों की बहाली के लिए फील्ड फॉर्मेशंस पूरी तनदेही से काम जारी रखी हुई हैं। हम वतनों के तहफ़्फ़ुज़ और बहाली के लिए फौजी दस्ते सिविल इंतजामिया के साथ मिलकर काम करें। आर्मी चीफ ने इमदादी सरगर्मी में मसरूफ़ फौजियों, पुलिस एहलकारों से बातचीत की। तर्जुमान ने कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म ने सैलाब में जांबाक होने वाले शहरियों के लिए फातह खानी की। काली घटाएं एक बार फिर शहर कायद पर छा गई हैं। मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश शुरू हो गई है और ये आपको मनाज़िर दिखा रहे कुछ देर पहले के काली घटाएं जो हैं पूरे शहर पर छाई हुई थी और अब मूसलाधार बारिश शुरू हो गई है। फ्रेयर हॉल में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे मीर कराची मुतज़व्वाब और कराची की तबाहकुन बारिश के बारे में बता रहे थे कि इस दौरान दोबारा मूसलाधार बारिश शुरू हो गई है। बिल्कुल, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त मूसलाधार बारिश है और महकमा मौसमियात की जानिब से पहले ही इस बात की पेशगोई की गई थी कि गुज़श्ता रोज होने वाली बारिश से ज्यादा शिद्दत की ये बारिश होगी और 2 रोज तक मजीद ये बारिश जारी रहेगी। 23 अगस्त तक इन बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा। मॉनसून का ये शदीद स्पेल है जो इस वक्त कराची में देखा जा रहा है, जिसके बाद हमने देखा निज़ाम जिंदगी दरहम बरहम होकर रह गया। गुज़श्ता रोज जो हमने सूरत हाल देखी उससे बचने के लिए मेयर कराची इस हवाले से न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। क्या क्या इकदाम किए गए हैं सूबाई और ज़िला इंतजामिया की जानिब से, इस हवाले से आगाह कर रहे थे। उनकी जानिब से यही बताया गया कि गुज़श्ता रोज जो बारिश हुई थी उसके कुछ ही घंटों बाद तमाम कोशिश की गई कि तमाम सड़कों से नकासी आब कर दिया जाए और बहुत हद तक सड़कों को खाली भी कर दिया गया था पानी से, लेकिन अब एक मरतबा फिर से उससे ज्यादा शदीद बारिशों की तवक्को की जा रही है। महकमा मौसमियात की जानिब से ये बताया गया है और इस वक्त आप देख भी सकते हैं किस तरह से काली घटाएं छाई हुई हैं और इस वक्त कराची के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बारिश हो रही है। जी हाँ, शहर के मुख्तलिफ इलाकों में एक बार फिर बारिश हो चुकी है। शाह फैसल कॉलोनी, एयरपोर्ट, नर्सरी पर बारिश हो चुकी है। सदर अहमद जिना रोड, फ्रेयर हॉल में और अतराफ में इस वक्त मूसलाधार बारिश हो रही है
اور کراچی میں صدر احمد جناح روڈ، فریر ہال اور اطراف میں شدید بارش، شہر قائد کے مختلف علاقوں میں اس وقت موسلادھار بارش ہو رہی ہے۔ شاہ فیصل کالونی، ایئرپورٹ، نرسریوں پر بارش شروع ہو چکی ہے اور صدر احمد جناح روڈ، فریر ہال اور اطراف میں بھی اس وقت بارش ہو رہی ہے۔ میئر کراچی جو گفتگو کر رہے تھے، انہوں نے کہا شہری غیر ضروری گھروں سے نہ نکلیں اور اس وقت مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش ہو رہی ہے۔ گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا کہ موسلادھار بارش ہوئی اور جس کی وجہ سے کافی سڑکیں چوک ہو گئیں، مشکلات کا سامنا کرنا پڑا لوگوں کو۔ اور کراچی میں کل تباہ کن بارش ہوئی تھی اور 12:30 بجے قریب صورتحال ٹھیک تھی، اس کے بعد جو 1:30 بجے کے بعد تیز اسپیل آیا، تقریباً 8 بجے کے قریب بارش کا سلسلہ تھما۔ اس کے بعد آپ کو بتائیں کہ 235 ملی میٹر بارش منگو پیر میں ریکارڈ کی گئی تھی، گلشن ندید میں 202 ملی میٹر بالکل۔ اور میئر کراچی کی جانب سے ایک مرتبہ پھر سے لوگوں سے اس بات کے لیے اپیل کی گئی ہے کہ وہ اگر اپنے دفاتر میں ہیں تو دفاتر میں ہی رہیں، اگر وہ اپنے گھروں میں ہیں تو گھروں میں ہی رہیں اور غیر ضروری باہر نہ نکلیں تاکہ جو کل صورتحال پیدا ہوئی تھی وہ پیدا نہ ہو۔ اور یہ بھی بتاتے چلیں کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے اس بات کی پیش گوئی کی گئی تھی کہ کچھ ہی دیر میں بارش متوقع ہے اور شدید اسپیل ہے جو اس وقت بارش کا شروع ہو چکا ہے۔ سنجے سادھوانی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے۔ سنجے، کہاں پر موجود ہیں؟ کیا مناظر؟ ایک بار پھر شہر قائد میں بارش شروع ہو چکی ہے؟ جی بالکل، ایک دفعہ پھر شہر قائد میں شارع فیصل پر اس وقت شدید بارش ہو رہی ہے۔ موسلادھار بارش کی جس طرح پیشن گوئی کی گئی تھی اور یہ کہا گیا تھا کہ دوپہر 2 بجے کے بعد کراچی میں ایک دفعہ پھر بارش جو ہے وہ اس کا امکان ہے اور بارش ہوگی، تو اس وقت 2:30 بج رہے ہیں اور کراچی میں شدید جو بارش کا دوسرا اسپیل ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ شہر قائد میں شارع فیصل پر جو موٹر سائیکلس ہیں، گاڑیاں ہیں، جو موٹر سائیکلس ہیں وہ پلوں کے نیچے اس وقت کھڑے ہیں، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ یہ بارش تھمے اور وہ اپنی منزل کی طرف جا سکیں۔ لیکن کیونکہ جو پانی گزشتہ روز کھڑا تھا اسے شارع فیصل سے ہٹا دیا گیا تھا، لیکن ابھی جو کچھ دیر پہلے بارش کا جو اسپیل آیا ہے وہ شدید بارش تھی، جس کی وجہ سے شارع فیصل پر ایک دفعہ پھر پانی موجود ہے اور بارش جو ہے وہ اس کا سلسلہ اس وقت بھی شارع فیصل پر جاری ہے۔ نہ صرف شارع فیصل، اس کے علاوہ صدر اور ان کے اطراف کے جو علاقے ہیں وہاں پر بھی بارش ہو رہی ہے اور محکمہ موسمیات کا یہ بھی کہنا ہے کہ شہر قائد میں یہ بارش کا سلسلہ آئندہ جو ہے وہ 1-2 روز تک جاری رہے گا۔ اچھا، یہ بتائیے گا سنجے، گزشتہ روز جو تباہ کن بارش ہوئی تھی اس کے بعد کچھ مزید اقدامات کیے گئے ہیں آج؟ لیکن سندھ حکومت کی جانب سے تو یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ پی ڈی ایم اے، اس کے علاوہ میئر کراچی اور جو بلدیاتی ادارے ہیں ان کو متحرک کیا گیا ہے۔ انہوں نے رات بھر جاگ کر شہر سے پانی نکالنے کے لیے اقدامات کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا یہ کہنا ہے کہ 190 ملی میٹر کے قریب بارش جو شہر قائد میں ہوئی ہے اس کا پانی بیشتر علاقوں سے جو ہے وہ نکالا گیا ہے۔ نشیبی علاقوں میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے، لیکن ہم نے پی ڈی ایم اے کی صوبے بھر کی جو مشینری ہے اس کو شہر قائد میں تعینات کر رکھا ہے تاکہ یہ پانی کی نکاسی جلد سے جلد ممکن ہو سکے۔ اس وقت کیونکہ کچھ دیر قبل ہی جو ہے یہ بارش کا نیا اسپیل شروع ہوا ہے، نیا سلسلہ شروع ہوا ہے، جس کی وجہ سے اس وقت شارع فیصل پر جو قدرتی پانی کی گزرگاہیں ہیں وہاں سے پانی جو ہے وہ جا رہا ہے، لیکن کیونکہ بارش جیسے جیسے جو ہے وہ تھمے گی تو یہ پی ڈی ایم اے کی مشینری جو ہے اسے وہ کام کرنا شروع کرے گی۔ ٹھیک ہے سنجے، اس حوالے سے آپ سے مزید بھی بات کرتے ہیں۔ اپنے ناظرین کو یہاں پر بتاتے چلے کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے یہی پیش گوئی کی گئی تھی کہ 2 بجے کے بعد شدید بارش کا سلسلہ ایک بار پھر سے شروع ہوگا اور یہ جو سلسلہ ہے وہ گزشتہ روز سے زیادہ شدید ہوگا۔ اس حوالے سے ضلعی انتظامیہ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ابھی انتظامات کر لیے گئے ہیں اور جو گزشتہ روز صورتحال پیدا ہوئی تھی اس سے نمٹنے کے لیے بھی جو انتظامات ہیں وہ مکمل کیے گئے ہیں۔ کچھ ہی دیر پہلے میئر کراچی فریر ہال میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے اور اسی حوالے سے آگاہ کر رہے تھے اور ان کی جانب سے بتایا گیا کہ گزشتہ روز جو بارش ہوئی تھی وہ غیر معمولی بارش تھی اور اگر کسی بھی شہر میں اس طرح کی بارش ہوتی ہے تو اس طرح سے ہی نظام زندگی جو ہوتی ہے وہ مفلوج ہو جاتی ہے اور اسی طرح سے پانی بھر جاتا ہے۔ لیکن ضلعی انتظامیہ اور صوبائی حکومت کی جانب سے خاطر خواہ انتظامات کیے گئے جس کے بعد اس بارش کے پانی کو نکال لیا گیا کچھ ہی گھنٹوں میں اور دیکھا بھی یہ گیا کہ جو باقی سڑکیں تھی وہ پانی سے خالی ہو چکی تھی کچھ ہی گھنٹوں بعد۔ اس وقت شاہ فیصل کالونی میں ایم اے جناح روڈ، فریر ہال اور اطراف میں بارش کا سلسلہ ایک بار پھر سے شروع ہو چکا ہے۔ یہ بھی بتائیں کہ سندھ میں بارش کا جو یہ سلسلہ ہے 23 اگست تک یہ سپیل جاری رہے گا اور نہایت شدید یہ بارشوں کا سپیل ہے، محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا گیا ہے۔ اور آج کی بارش کے حوالے سے آپ کو بات بتائیں تو محکمہ موسمیات کا یہی بتانا تھا کہ 2 بجے کے بعد بارش کا یہ سلسلہ شروع ہوگا جو شام 7 بجے تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ اور اس وقت بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی کے مختلف علاقوں صدر احمد جناح روڈ، فریر ہال اور اطراف میں شدید بارش کا یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ میئر کراچی مرتضی بہاب نیوز کانفرنس کر ہی رہے تھے کہ اسی دوران بارش کا یہ سلسلہ شروع ہوا۔
جی ہاں، اس وقت کراچی کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش ہو رہی ہے، جس میں شاہ فیصل کالونی، ایئرپورٹ، نرسری پر بارش ہو رہی ہے۔ صدر ایم اے جناح روڈ، فریر ہال اور اطراف میں بھی بارش، جناح اسپتال، کالا پل اطراف میں بھی تیز بارش ہو رہی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ یہ پریڈکٹ کیا گیا تھا موسمیات کی جانب سے کہ 2 بجے یہ بارش کا سلسلہ دوسرا سپیل شروع ہوگا، اور تقریباً اسی کے وقت کے قریب یہ کراچی کے مختلف علاقوں میں اس وقت بارش شروع ہو چکی ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں اس وقت موسلادھار بارش ہو رہی ہے، جس میں شاہ فیصل کالونی، ایئرپورٹ، نرسری پر اس وقت بارش ہو رہی ہے۔ فریر ہال پر موجود تھے میئر کراچی متباب، جب وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے، اسی دوران تیز بارش وہاں پہ شروع ہو گئی ہے۔ جناح اسپتال، کالا پل اور اطراف میں بھی اس وقت بارش ہو رہی ہے۔ کل کے تباہ کن بارش کے اسپیل کے بارے میں بتایا جا رہا تھا کہ اسی دوران دوبارہ بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ کراچی شہر کے مختلف علاقوں میں اس وقت بارش ہے اور شاہ فیصل کالونی، ایئرپورٹ، نرسری پر بارش شروع ہو چکی ہے۔ صدر ایم اے جناح روڈ، فریر ہال اور اطراف میں بارش ہے۔ جناح اسپتال، کالا پل اور اطراف میں بھی اس وقت تیز بتائیں کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا گیا تھا کہ 2 بجے بارش کا یہ سلسلہ شروع ہوگا، جو شام 7 بجے تک جاری رہے گا۔ اور ہم نے دیکھا کہ کراچی میں اس وقت آسمان پر شدید کالی گھٹائیں ہیں اور یہ جو بادل ہیں وہ اب برس پڑے ہیں۔ صدر ایم اے جناح روڈ، فریر ہال اور اطراف میں ہم دیکھ رہے ہیں شدید بارش کا یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور ہم دیکھیں گے کہ انشاءاللہ جو کل صورتحال پیدا ہوئی تھی، توقع کی جا رہی ہے کہ آج وہ صورتحال پیدا نہ ہو۔ لوگوں سے اپیل کی جا رہی ہے اور ہمارے توسط سے بھی یہ اپیل کی جاتی ہے کہ وہ اپنے گھروں میں رہیں یا جہاں پر بھی وہ موجود ہیں وہیں پر رہیں، سڑکوں پر نکلنے سے اجتناب کریں تاکہ کل جو صورتحال انہوں نے جس کا سامنا کیا وہ آج نہ کریں۔ یہ بھی بتاتے چلیں کہ آج کراچی کے جو مختلف سرکاری اور نجی اسکول اور دفاتر تھے وہ بند کر دیے گئے تھے تاکہ کل جیسی صورتحال پیدا نہ ہو، اور آج بھی بارش کا یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے اسی طرح کی پیشگوئی کی گئی تھی کہ 2 بجے کے بعد یہ بارش کا سلسلہ شروع ہوگا، اور تقریباً 2:30 بجے کے قریب یہ بارش کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سفارتکاری کو پاک امریکہ تعلقات میں ایک نئی جہت قرار دیا ہے۔ پاکستان کی کامیاب سفارتکاری نے پاک امریکہ تعلقات کو نئی بلندیوں تک پہنچا دیا۔ پاک امریکہ تعلقات میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی کامیاب ڈپلومیسی کی دنیا معترف ہے۔ پاکستان کی کامیاب سفارتکاری، امریکہ سے تعلقات نئی بلندیوں پر، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی کامیاب ڈپلومیسی کا دنیا نے اعتراف کر لیا۔ واشنگٹن پوسٹ نے حالیہ مہم کو بہترین قرار دے دی۔ امریکی اخبار نے لکھا، پاکستان کی حالیہ سفارتکاری مہم بہترین رہی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے دورہ امریکہ کو تعلقات میں ایک نئی جہت کی علامت قرار دیا جا رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا دوبارہ امریکی صدر منتخب ہونا پاکستان کے لیے چیلنج سمجھا جا رہا تھا۔ بدلتے بین الاقوامی حالات میں پاکستانی حکام نے وائٹ ہاؤس کے ساتھ قریبی تعلقات کو فروغ دیا۔ امریکہ نے انسداد دہشت گردی کے خلاف پاکستانی اقدامات کی تعریف کی۔ پاکستان کی کامیاب سفارتکاری کی بدولت کالعدم تنظیم BLA کو امریکہ نے دہشت گرد قرار دیا۔ پاکستان نے امریکہ کو کرپٹو کے منصوبوں اور معدنیات کی ترقی میں شراکت کی پیشکش کی۔ صدر ٹرمپ نے پاکستان میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ بھارت سے جنگ بندی کے بعد پاک امریکہ تعلقات میں مزید تیزی آئی ہے۔ کراچی میں بادل پھر برس پڑے، مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ صدر ایم اے جناح روڈ، فریر ہال، ڈیفنس، کلفٹن، نرسری، کالا پل میں موسلادھار بارش ہوئی۔ PCHS، گلشن اقبال، ناظم آباد، FB ایریا، گلستان جوہر، سرجانی ٹاؤن، شاہ فیصل کالونی، ایئرپورٹ، لانڈی میں بھی تیز بارش۔ گلسا روز کی بارش کا پانی سڑکوں سے صاف کر دیا گیا تھا۔ شاہراہ فیصل، ایم اے جناح روڈ، لیاقت آباد اور پیڈل بی ایریا سمیت دیگر علاقوں کو مکمل طور پر کلیئر کر دیا گیا تھا۔ تازہ ترین صورتحال جانیں گے، سنجے سادوانی ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سنجے، بتائیے گا شہر قائد کی تازہ ترین صورتحال؟ جی بالکل، آج جو دوسرا اسپیل ہوا ہے اس نے شاہراہ فیصل، اس کے ساتھ ساتھ اولڈ سٹی ایریا، وہاں پر موسلادھار بارش ہوئی ہے، اور اس شدید موسلادھار بارش کے بعد شہریوں کو جو ہے وہ مشکل کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس وقت وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بھی شہر کے دورے پر نکلے ہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب ان سمیت سینئر وزراء کے ساتھ وہ شہر کا دورہ کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے سنجے، ساتھ ہی رہے گا، وزیر اعلیٰ سندھ اس وقت گفتگو کر رہے ہیں۔ پاکستان میں وہ نیو یارک نہیں جاتا، صحیح میں کافی ڈیٹیل میں آپ کو ویسے ہوتا ہے، چائنا میں کیا ہوا ہے، نیو یارک میں کیا ہوا ہے، یوروپ میں کیا ہوا ہے، یہ صرف پچھلے 2-3 مہینے کی بات ہے۔ میں کو بہت باتیں نہیں کر رہا۔ راول پنڈی میں جو ہوا، لاہور میں جو ہوا، پورا لاہور ڈوبا۔ دیکھیے میں کسی یہ ماحولیاتی کراچی کے اندر، اچھا کل کراچی میں بارش ہوئی ہے، شدید بارش ہوئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ممبئی میں بھی بارش ہوئی ہے۔ آپ لوگوں نے پتہ نہیں ہوگا، ممبئی میں اتنی بارش ہوئی ہے، ہمارے یہاں کوئی 190 ملی میٹر کہتے ہیں بارش ہوئی ہے۔
200 मिलीमीटर की कहते बारिश होती है। मुंबई की एवरेज बरसात कराची से 10 गुना ज्यादा होती है। मुंबई डूबा हुआ है। कल कराची में 3-4 घंटे के अंदर तकरीबन 170 मिलीमीटर और पूरा 12 घंटे मिला के 185 कहते हैं, कोई 200 कहते हैं, चले खैर 180-85 मिलीमीटर के करीब बारिश हुई है। जब भी बारिश इतनी होती है आपकी फ्लडिंग हो, ये आप कोई अगर कहता है, बड़ी मैंने बातें सुनी आपकी बहुत ही एहतराम के साथ आपकी मीडिया पे कि इंतजामिया तैयार नहीं थी, अभी तक बारिश हो रही फिर भी सड़कों पे पानी है, नाले जो है वो साफ नहीं हुए। नाले साफ नहीं हो तो ये पानी कहाँ जा रहा है? कि नाले रातों रात हमने साफ कर लिए? ये नाले साफ थे तब पानी जो कल यहाँ डूबा हुआ था सुबह तक, मैं रात को 12-12:30 बजे ये पूरा रोड मैंने देखा है, पानी क्लियर। इसी जगह पे 2020 में, आप लोग काफ़ी लोग मेरे साथ में, कुछ नए कुछ पुराने, 2020 में बारिश हुई इस जगह पे। मैं कोई 8:30-9 बजे रात को आया था, आगे नहीं जा सका था, यानी बारिश के 4-5 घंटे बाद, और 24 घंटे ये इनकी छतों तक पानी था। ये पोजीशन है आपका शहर, गुंजान शहर है, इसके अंदर बहुत मैंने क्रिटिसिज्म सुना है। खैर हम इसीलिए आपने थोड़ी देर पहले कहा सिर्फ आप पे क्रिटिसिज्म, क्योंकि हमारा काम है और हम इसको बुरा नहीं मानते, हम इसको एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन कभी कभी, अभी थोड़ी देर पहले शर्जील साहब एक टीवी पे बीपर दे रहे थे, तो उन्होंने कहा जी शहर डूबा हुआ है। उसने कहा मैं तो खुद निकला हुआ हूँ, कोई इंतजाम की नहीं आ रही, मैं निकला हुआ हूँ। आप तो स्टूडियो में बैठी हैं मोहतरमा, आपको किसने बताया कि मेरे रिपोर्टर, तो मैंने उन्हें शर्जील ने कहा आपके रिपोर्टर मुझे नजर नहीं आ रहे। तो ये आप लोगों का बहुत अच्छा होता है कि कोई इंतजामिया नजर नहीं आ रही, आप घूम रहे होते। इंतजामिया कल भी मौजूद थी, रोडों पे मौजूद थी। यही वजह थी कि 4-5 घंटे में शहर, और बहुत बुरे विजुअल्स थे, ऑप्टिक्स थे। मुझे हैरत इस बात की है, अभी मैं ये चला रहा हूँ ना, मुझे पक्का यकीन है आपके आधे चैनल ना वो कल शारे फैसल का मंजर दिखा रहे होंगे, गाड़ी डूबी और सीएम इधर बैठा कर रहे हैं, कल का मंजर आज दिखाएंगे। यार ये क्या मसला है? हम सब कोई इसमें ये वाकई बिल्कुल हुकूमत का काम है और हम अपनी जिम्मेदारी समझते हैं। हम अपनी जिम्मेदारी समझते हुए कल भी इंतजामिया निकली हुई थी। कल अच्छा मैं इस वक्त शारा फैसल पे खड़ा हूँ, आप सब देख रहे। कल हमने क्या किया, रात को जब मैंने 12 के बाद मीटिंग की और सबसे राय ली और हमें कहा कि अगले दिन तेज बारिश होने का इम्कान थे। हमने कहा आम तातील, पहले हमने स्कूल बंद किए थे, फिर हमने कहा आम तातील। ये आम तातील है जो आपको नजर आ रही है। 15 मिनट आधा घंटा बारिश हुई है, अभी आधा घंटा तकरीबन बारिश हुई है। सब दफातर से खुदा न खास्ता बारिश तेज हो, बस बारिश का पानी हो मिनटों में तो नहीं निकलेगा। ये आप जब ये रोड पे फंसेंगे तो फिर इंतजामिया को कहेंगे, हुकूमत को कहेंगे। हर एक को अपना भी एहसास होना चाहिए। हमने जब आम तातील का कहा था तो ये सब लोग जो आ रहे हैं, आपको आप देखें सैकड़ों की तादाद में गाड़ियाँ घरों में होना चाहिए। ये एहसास हमारे शहरियों को, मैं आपको कहेंगे कि जी खुद क्रिटिसाइज कर रहा है, मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ अगर हुकूमत कोई फैसला करती है उस पर अमल भी तो करें। उस पर अमल आप करते नहीं है, फिर जब पानी में फंसेंगे जरूर हमारी जिम्मेदारी में इससे नहीं। कल हुई 2-3 घंटे के अंदर, उसमें बिल्कुल शहर में पानी खड़ा हुआ, गाड़ियों की अंदर पानी, गाड़ियाँ भर गई, कई तादाद में गाड़ियाँ छोड़ के उन्हें, ये सब हालत ये हो गई कि निकल पड़े। कल भी हमने ये उस वक्त मीडिया पे था, लेकिन मीडिया वाले उस वक्त मसरूफ थे, हमारी बात बताने के लिए नहीं, उस वक्त मीडिया वाले मसरूफ थे वो दिखाने के लिए कि कहाँ हमें मिल जाए पानी खड़ा हुआ हम दिखा। अच्छी बात है, आपका काम है यार। एक सेकंड मैं खत्म करूँ। नहीं, ये मैं अपनी बात पूरी ने उस वक्त भी हमने कहा कि जो जहाँ है वो वहाँ रुक जाए, सड़कें साफ नहीं होती, इसलिए अपने
सर में यार तकरीबन 350 से ज़ायद हमारे बहन और भाई केपी में शहीद हुए हैं, सैकड़ों ज़ख्मी हुए हैं और अभी भी कुछ लापता हैं। इसी तरीके से पंजाब में, सिंध में, बलूचिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में, सब अगर आप मिलाएं तो ये 700 से ज़ायद हमारे बहन और भाई अल्लाह को प्यारे हो गए हैं इन हालिया तूफ़ानी बारिशों में। मुझे याद है मेरे बुज़ुर्गों, भाई और बहनों, 2022 में भी इसी तरह की शदीद आसमानी आफत आई थी जिसमें सूबा सिंध में लाखों एकड़ ज़मीनें, फसलें तबाह हो गई थी। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए आवाज़।